أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم السلام علیکم تحفتن يا علی علیہ السلام مدد اس عورت کی سزا جو اپنے شوہر پر سحر اور جادو کرے اسماعیل بن مسلم نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے انہوں نے اپنے بزرگوار سے اور انہوں نے اپنے ابائے کرام علیہ السلام سے روایت کی ہے ان کا بیان ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس عورت کو جواب دیا جس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا تھا کہ میرا شوہر مجھ پر سختی کرتا تھا تو میں نے اس کو اپنے اوپر مہربان ہونے کے لیے ایک سحر جادو کیا تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے فرمایا افسوس تو نے سارے سمندر اور ساری مٹی کو گدلا کر دیا تجھ پر ملائکہ اخیار اور آسمان و زمین کے ملائکہ نے لعنت بھیجی ہے آپ علیہ السلام نے فرمایا یہ سن کر اس عورت نے دن کو روزہ رکھا رات پر کھڑے ہو کر عبادت کرتی رہی اپنے سر کے بال منڈوا ڈالے کمبل پوش ہو گئی یہ خبر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کی توبہ قبول نہ ہو